أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم رسول آپ کہہ دیجئے کہ اگر تمہاری دعائیں نہیں ہوتی تو تمہارا خدا تمہاری کوئی پرواہ نہیں کرتا۔ عزیزان گرامی ناظرین کرام، ابھی تک ہماری گفتگو جو دعاؤں کے سلسلے میں چل رہی تھی، اور جیسا کہ کل ہم نے آپ کی خدمت میں یہ بیان کیا کہ دعا کے لیے جو آداب کتابوں میں موجود ہیں، یا ام معصومین علیہ الصلاۃ والسلام نے جو اوقات، زمان اور دیگر چیزیں بیان کی، مکان، ان چیزوں کا خاص خیال رکھنا ضروری ہے۔ لیکن ایک عام اور اہم گفتگو کہ جو ہمارے سماج اور معاشرے میں پائی جاتی ہے، اس سے متعلق آج گفتگو کرنا ہے، وہ یہ ہے کہ یقیناً اگر انسان زمان اور مکان، احوال اور افعال کا خیال رکھے تو دعائیں بہت جلد مستجاب ہوتی ہیں۔ مثلاً جیسا کہ کل بھی میں نے آپ کی خدمت بیان کیا کہ اگر انسان مثلاً شب جمعہ امام حسین کے حائر میں، یا مدینہ میں، یا مکہ میں، یا کعبے میں اگر دعا کرے، یا اور دیگر چیزیں جو مثلاً ماہ مبارک رمضان میں، شب قدر میں دعا کرے، تو دعائیں قبول ہوتی ہے۔ لیکن ہمارے یہاں دو اہم چیزیں، جیسا کہ اس سے بھی پہلے ہم نے بیان کیا کہ جیسے کہ انسان گناہ کرتا ہے تو پھر یہ چیز جو انسان کے دعا کے مستجاب ہونے میں معنی ہوتی ہے، اسی طرح سے ایک اہم میسج کہ جو آج ہماری سوسائٹی اور سماج میں ضروری ہے کہ ہم یقیناً جو دعائیں کر رہے ہیں، ہمیں اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ جیسا کہ ام معصومین علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی اس بات کی طرف نشاندہی کی کہ اگر بندگان خدا نے کسی کا حق ہمارے اوپر ہے، جیسا کہ چھٹے امام علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی اس بات کی طرف جو ہمیں اشارہ کیا ہے کہ اگر کسی کا حق ہماری گردن پر ہے تو ایسے شخص کی دعا مستجاب نہیں ہوتی۔ یعنی اگر انسان دعا کر رہا ہے لیکن اگر کسی کا حق اس کی گردن پر ہے تو ایسے شخص کی دعا کبھی قبول نہیں ہوگی۔ ہم میں سے کتنے ایسے افراد ہیں ہمارے سماج، ہمارے معاشرے اور ہماری سوسائٹی میں کہ جو دوسروں کے مال کو کھا جاتے ہیں، جو دوسروں کے مال کو ہضم کر لیتے ہیں، خواہ غریب کا مال ہو، یتیم کا مال ہو، خواہ وہ بیوہ کا مال ہو، خواہ وہ مفلس کا مال ہو، جو بھی ہو، یا جس طریقے سے بھی ہو، ہم دوسروں کا حق کھا لیتے ہیں، ہم دوسروں کا حق ادا نہیں کرتے۔ یا ہمارے سوسائٹی، ہماری سوسائٹی، ہمارے سماج، ہمارے معاشرے میں کتنے ایسے افراد ہیں کہ ایک بھائی اپنے بھائی کا حق ادا نہیں کر رہا ہے، ایک بھائی اپنی بہن کا حق ادا نہیں کر رہا ہے، یا پھر ہم اپنے آپس میں رشتہ دار کتنے ایسے کہ جن کا ہم حق ادا نہیں کرتے۔ یعنی گویا اگر ہم ان تمام بندگان خدا کے حقوق کو ادا نہیں کرتے اور ان کا حق نہیں لیتے، اور اگر ہمارے شکم جو ہے حرام سے سیر ہو چکے ہیں، تو یاد رکھیے کہ ہماری کوئی دعا قبول نہیں ہوگی۔ خام کعبے میں جا کر دعا کریں، کعبے کے پردے کو پکڑ کر دعا کریں، ہم کربلا میں جائیں، گنبد امام حسین کے نیچے دعا کریں، شب قدر میں دعا کریں، باوضو ہو کر دعا کریں، مصلی پر دعا کریں، تمام شرائط جو ہم نے مستحب بیان کی ہیں، اگر ان کے ساتھ آداب کے ساتھ بھی اگر ہم دعا کرتے ہیں، لیکن اگر ہمارے شکم حرام سے بھرے ہوئے ہیں، اگر ہمارے پیٹ حرام سے بھرے ہوئے ہیں، اور اگر ہمارے حقوق، اگر ہماری گردن پر دوسروں کے حقوق موجود ہے، تو یاد رکھیے کہ کبھی ہماری دعائیں قبول نہیں ہو سکتی۔ اگر ہمیں چاہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول ہو، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری دعائیں مستجاب ہو، تو یاد رکھیے کہ سب سے پہلے کوشش کریں کہ اپنے آپ کو دوسروں کے حقوق سے آزاد کریں۔ عزیز اور دوستو، یاد رکھیے کہ ایک بندہ مومن وہ ہوتا ہے کہ جس کی گردن پر کسی دوسرے کا حق نہیں ہوتا۔ اس لیے کہ اگر انسان کی گردن پر کسی دوسرے کا حق ہے، خواہ ایک درہم کیوں نہ ہو، تو دنیا میں بھی اس کی سزا، اس کا عذاب یہ ملتا ہے کہ انسان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، انسان کی دعائیں مستجاب نہیں ہوتی، انسان کی دعاؤں کا پروردگار عالم قبول نہیں کرتا، اور یقیناً آخرت میں بھی انسان روز محشر بروز قیامت بھی انسان ذلیل اور خوار اور رسوا ہوگا۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مومن کے لیے سب سے آسان منزل جو ہے پل صراط کی ہے، کہ جب انسان اس سے گزر کر جنت میں داخل ہوگا، لیکن اگر انسان کی گردن پر کسی کا حق ہے تو یاد رکھیے کہ وہ انسان جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اس لیے کہ
خدا اند عالم اپنے گناہوں کے سلسلے میں غفور و رحیم ہیں، رحمان و رحیم ہیں، ممکن ہے کہ وہ معاف کر دے ہمیں، وہ ہمیں بخش دے، لیکن حقوق الناس کا جو مسئلہ ہے، بندگان خدا کا جو مسئلہ ہے، اگر ان کے حقوق ادا نہیں کیا تو ہر جگہ ہم مشکل میں ہوں گے، دنیا میں مصیبتوں میں مبتلا ہوں گے، روح کے نکلتے وقت بھی ہم انشاءاللہ اگر ہم نے حقوق ادا نہیں کیا تو ممکن ہے کہ مصیبت مبتلا ہو، قبر میں بھی ہمیں تکلیف ہوگی، اور حتیٰ کہ محشر، اور یہاں تک کہ جنت میں داخل ہونے سے پہلے کہ پورے اسرات کے جو مومن کے لیے ایک آسان منزل ہونا چاہیے انشاءاللہ، جس کی تفصیل بعد میں بیان کریں گے آئندہ تقریر میں، ہم اس میں مصیبت میں مبتلا ہوں. آپ نے محدث نوری کی کتاب نجم الثاقب کا نام سنا ہے، اس میں انہوں نے محدث بحرانی سے ایک واقعے کو نقل کیا ہے. آپ غور کریں کہ ایک طالب علم تھا نجف اشرف میں، کہ جب وہ اپنے وطن کو جانے لگا تو اس نے اپنی امانت کو چاہا کہ کسی کے پاس رکھیں، اور لہٰذا وہ تلاش کر رہا تھا کہ کوئی ایسا شخص مل جائے کہ جس کے پاس وہ اپنی امانت کو رکھے. پتا چلا کہ قریب ہی میں ایک عطار ہے، عطر فروش ہے، کہ جو عطر بیچتا ہے، اور بہت ہی مومن اور بہت ہی متقی اور پرہیزگار ہے. کیوں لوگ اس کو متقی سمجھتے تھے، کیوں اس کو مومن سمجھتے تھے، کیوں اس کو پرہیزگار سمجھتے تھے؟ اس لیے کہ وہ روزانہ نماز الظہر کے بعد لوگوں کے سامنے واعظ و نصیحت کرتا تھا، لوگوں کے سامنے دین کی باتیں کیا کرتا تھا، لوگوں کے سامنے جو ہے اخلاق کی باتیں کیا کرتا تھا، لوگوں کے سامنے جو ہے کلام الہی کی باتیں کیا کرتا تھا. لہذا لوگ بہت زیادہ اسے متاثر تھے، اسے بہت زیادہ امین، بہت زیادہ امانت دار، بہت زیادہ مومن اور متقی سمجھتے تھے. لہذا اس طالب علم نے کہا کہ آپ اس کے پاس اپنی امانت رکھوا دیں. لہذا اس طالب علم نے اپنی امانت اس شخص کے پاس رکھوائی جو کافی زیادہ تھی. اب جب دوبارہ طالب علم کئی دن کے بعد، کئی مہینوں کے بعد دوبارہ پلٹا، اور پلٹنے کے بعد جب اس عطر فروش کے پاس پہنچا، اس عطار کے پاس پہنچا کہ جس کی دکان بالکل حرم امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے تھی، اور آج بھی دیکھیے آپ اگر نجف اشرف آئیں زیارت کے لیے تو بالکل مولا امیر المومنین کے حرم کے سامنے بہت ساری عطر فروش کی آج بھی دکانیں ہیں، بالخصوص باب قبلہ کے پاس محلہ خویش میں بہت سارے عطر فروش موجود ہیں جو اس زمانے میں بھی تھے. اس شخص نے جب اس عطر فروش سے، اس عطار سے جب اپنی امانت کو طلب کیا تو وہ بدل گیا، اور اس نے یہاں تک قسم کھایا کہ میرے پاس تمہاری کوئی امانت نہیں. اب یہ طالب علم بڑا پریشان، بڑا جو ہے مصیبت میں، بڑی تکلیف میں ہے، کس کو پکارے، کس کو آواز دے، کس کو کہے، اس لیے کہ اس کی ساری زندگی کی جو جمع پونجی تھی جب وہ جا رہا تھا اس نے اس عطار کے پاس رکھائی تھی. لہذا اب جب کہ لوٹا ہے، اب اس کے پاس زندگی گزارنے کے لیے کوئی اور مال نہیں ہے. لیکن بڑا پریشان ہوا، بہت زیادہ جب پریشان ہوا تو مطلب روتا ہوا، گڑگڑاتا ہوا مولا امیر المومنین کی بارگاہ میں پہنچا. حرم امیر المومنین میں جانے کے بعد اس نے ذلیل مبارک کو پکڑا اور امام علیہ الصلوۃ والسلام سے توسل کیا، رو کر گڑگڑا کر اپنے مولا و آقا کے پاس اپنی حاجت طلب کی کہ مولا اب اس شہر میں میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، جو کچھ امانت تھی میں نے اس عطار کے پاس، اس عطر فروش کے پاس رکھوائی تھی، لیکن آج جو ہے وہ بدل گیا ہے، آج جو ہے انکار کر رہا ہے، آپ میری مدد کیجیے. اب جب یہ طالب علم سویا ہے تو رات میں خواب میں امام علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا کہ مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے ہیں، اور لانے کے بعد آپ نے اس طالب علم سے کہا کہ تم صبح نماز وقت کے قریب، جو ہے نماز وقت، نماز صبح کے قریب تم حرم امیر المومنین کے دروازے کے پاس آؤ، اور سب سے پہلے جو انسان نظر آئے اسے اپنی حاجت کو بیان کرو، وہ تمہاری حاجت کو پورا کرے گا. اب یہ طالب علم اٹھا، اٹھنے کے بعد سحر کے وقت اٹھا، اور اٹھنے کے بعد جو ہے مولا امیر المومنین کے حرم کے دروازے کے پاس آ کر بیٹھ گیا. اب جیسے نماز صبح کا وقت قریب آیا اور جیسے ہی حرم کا دروازہ کھلنا ہی چاہتا ہے کہ ایک مرتبہ اس طالب علم نے دیکھا کہ ایک ضعیف شخص اسا کے سارے چلا آ رہا ہے، لیکن جیسے وہ طالب علم قریب پہنچا تو کیا دیکھا کہ بہت آسودہ حال ہے، پھٹے پرانے کپڑے ہیں، چہرے پر بہت زیادہ داڑھی ہے، لیکن وہ شخص ایسا تھا کہ طالب علم نے سوچا کہ یہ شخص خود پریشان حال نظر آ رہا ہے، یہ میری کیا مدد کرے گا، لہٰذا اس نے اس سے اپنی حاجت کو بیان نہیں کیا. پھر مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے حرم میں پہنچا کہ مولا آپ میری مدد کیجیے، آپ کے علاوہ میرا کوئی نہیں ہے، یہاں اس شہر میں تنہا ہوں، میرے پاس اور بھی آسوقہ نہیں ہے زندگی گزارنے کے لیے، اور میرے پاس مال نہیں ہے، آپ میری مدد کی. دوسری رات خواب میں امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے،
اور لانے کے بعد اس شخص کا کہ صبح کی نماز کے وقت جو بھی پہلا آدمی تمہیں حرم امیر المومنین کے دروازے پر نظر آئے اس سے اپنی حاجت طلب کرو. دوسرے دن بھی وہی ماجرا, اس نے دیکھا کہ وہی شخص آیا ہے لیکن اس نے بھی بیان نہیں کیا. جب تیسری شب یہی واقعہ دوبارہ جو ہے تکراراً اس نے جو ہے مولا امیر المومنین سے دعا کی توسل کیا تو یہی جواب آیا کہ تم اسی شخص سے اپنی حاجت بیان کرو, وہ تمہاری مدد کرے گا, تمہاری رہنمائی کرے گا, تمہاری استعانت کرے گا اور تمہاری حاجت کو پورا کرے گا. لہذا اس طالب علم نے جب صبح ہوئی تیسری, جب حرم امیر المومنین قریب پہنچا, اس بزرگ کو سلام کیا اور سلام کرنے کے بعد اپنی حاجت کو بیان کیا اور کہا کہ مولا امیر المومنین نے نشاندہی کی کہ میں آپ سے اپنی حاجت کو بیان کروں, آپ سے جو ہے مدد طلب کروں, آپ میری جو ہے رہنمائی فرمائیں. تو اس شخص نے کہا کہ ماجرا کیا ہے. طالب علم نے ساری اپنی بات کو بیان کیا, سارے واقعے کو بیان کیا کہ کس طرح سے اس نے امانت اس عطار کے پاس رکھوائی تھی اور عطار نے کس طرح سے اس کو دھوکہ دیا اور کس طرح سے اس نے خیانت کی. اس شخص نے کہا کہ جب ظہر کی نماز کا وقت ہو اور جب نماز پڑھ چکو اور جب یہ عطار اپنی دکان پر بیٹھا ہوا لوگوں کو واعظ و نصیحت کر رہا ہو تب اس وقت جو اس دکان پر آنا, میں تمہارے مسئلے کو تمہارے مشکل کو حل کر دوں گا. عزیزان گرامی صاحب, دیکھیں کہ جب دوسروں کے حقوق ہمارے ذمے ہوں تو کن کن پریشانی مصیبتوں میں مبتلا ہوتے ہیں, ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی. یاد رکھیے کہ اگر کسی کا حق آپ کی گردن پر ہے تو دعاؤں کی بات تو چھوڑ دیجیے, آپ خود مصیبتوں میں مبتلا ہوں گے, آپ خود پریشانیوں میں مبتلا ہوں گے. لہذا کوشش کرے کہ کسی کا حق آپ کی گردن پر باقی نہ رہے, نہ کسی یتیم کا, نہ کسی غریب کا, نہ کسی مفلس کا, نہ کسی بیکس کا, حتیٰ کہ نہ عزیز کا, نہ رشتہ دار کا, نہ بھائی کا, نہ بہن کا, نہ پڑوس, کسی کا حق آپ کی گردن پر نہ. آج ہم پر کتنے لوگوں کے حقوق ہماری گردنوں پر ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ ہماری دعائیں بہت جلد قبول ہو جائے. اور ایک سب سے بڑا حق جو ہماری گردن پر ہے, انشاءاللہ میں آخر کلام میں گفتگو کروں گا کہ یہ حق ہماری گردن پر ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ ہماری دعا قبول ہو جائے, جبکہ بندگان خدا کے کسی کا حق ہماری گردن پر نہیں ہونا چاہیے. تو اب جب ظہر کا وقت ہوا, نماز ظہر ہوئی, حرم سے نماز پڑھ کر جب لوگ نکلے, مسجد ہندی سے جب نماز پڑھ کر لوگ نکلے اور اس عطر فروش کی دکان پر جب مجمع اکٹھا ہوا اور جب اس عطر فروش نے عطار نے جو لوگوں کو واعظ و نصیحت کرنا شروع کیا تو ایک مطلب وہ بوڑھا شخص بھی وہیں آیا, وہ ضعیف شخص بھی وہاں آیا, وہ طالب علم وہیں پہنچا. اب جب یہ واعظ و نصیحت ختم کر چکا یا تار یہ عطر فروش جب اپنی باتوں کو تمام کر چکا, ایک مطلب بوڑھا آگے بڑھا اور آگے بڑھنے کے بعد اس نے اپنے لباس کے بٹن جو ہے کھولنا شروع کیے, یہاں تک کہ جب تمام بٹن کھول چکا تو ایک مرتبہ اس نے اپنے سینے کو تمام لوگوں کے سامنے کیا اور لوگوں کو بتایا کہ دیکھو میرے سینے پر کیا ہے. لوگوں نے عجیب اور غریب نظروں سے دیکھا تو کیا دیکھا کہ اس کے سینے پر ایک عجیب و غریب سیاہ نشان بنا ہوا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ کسی چیز سے وہ سینہ جو ہے وہ نشان جو اتنا جل چکا ہے کہ بالکل خاکستر ہو چکا ہے, بالکل سیاہ ہو چکا ہے, بالکل کوئلے کی طرح ہو چکا. اب لوگوں نے جب یہ نشان دیکھا بہت گھبرایا, بہت پریشان ہوئے, یہاں تک وہ عطر فروش اور عطار بھی گھبرایا, پوچھا کہ کیا بات ہے, یہ نشان کون سا ہے؟ کہ یہ نشان ایسا ہے کہ جس کا کوئی علاج نہیں اور آج تک میں اس نشان کی بنا پر پریشان ہوں. میں نے تمام حکماں کو تمام طبیبوں کو جو ہے دکھایا لیکن اس کا علاج موجود نہیں. کا ماجرا کیا ہے؟ کا ماجرا یہ ہے کہ دراصل میں ایک تاجر تھا اور بغداد جا کر جب میں اپنے سامان کو لاتا تھا, وہاں سے بیچتا تھا اور تجارت کیا کرتا تھا. ایک مرتبہ ایک یہودی سے میں نے کچھ درہم قرض جو ہے یہودی کے میرے اوپر ذمے میں باقی تھے. اب میں چونکہ بہت زیادہ جو قرضدار تھا لہٰذا تھوڑا تھوڑا کر کے اس یہودی کو اپنا قرض ادا کرتا تھا. ایک مرتبہ یہ ہوا کہ شاید ایک درہم یا دو درہم میرے ذمے دینار باقی تھے کہ جو میں ادا نہیں کر پایا. اگرچہ میں نے اس یہودی کو تلاش کیا لیکن میری ملاقات نہیں ہو پائی, لہذا میں بھی اس کو بھول چکا تھا. اب جب کافی دنوں بعد میں بازار پہنچا, تلاش کیا تو یہودی سے میری ملاقات نہیں ہوئی, لہذا اس کا وہ حق میرے ذمے باقی تھا. ایک رات میں اپنے بستر پر سویا ہوا تھا. آپ لوگ توجہ کریں, غور کریں کہ دوسروں کے حق کی سزا انسان کو کس طرح سے ملتی. کہ میں اپنے بستر پر سویا ہوا تھا, میں نے خواب میں دیکھا کہ میدان محشر برپا ہے, تمام اولین و آخرین اپنے حساب اپنے کتاب کو پیش کر رہے ہیں, یہاں تک کہ میں نے بھی تمام اپنے حساب و کتاب کو پیش کیا. اور اب جیسے ہی میں پولیس سراغ پر آیا, اب میری خواہش تھی کہ تیزی کے ساتھ میں پولیس سراغ سے گزر کر جنت میں جاؤں, کہ میں نے ایک مرتبہ کیا دیکھا کہ پولیس سراغ سے نیچے جہنم سے
کہ جو آگ کے شعلے ہیں جو پھڑک رہے ہیں اور جس کی جو ہے لو جو ہے میری طرف آ رہی ہے, میں نے کیا دیکھا کہ ایک شخص جو ہے وہ جہنم کی آگ سے اوپر نکلا اور بالکل پورے صراط پر میرے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا. اب جب میں نے غور سے دیکھا کہ جہنم سے نکلا وہ شعلہ ور انسان کون ہے, تو میں نے کیا دیکھا کہ وہ وہی یہودی تاجر ہے کہ جس کا قرض جو ہے میرے ذمہ تھا, کہ جس کا کچھ مال میرے ذمہ تھا. اور یہ آنے کے بعد کھڑا ہو گیا اور کھڑا ہونے کے بعد مجھ سے کہنے لگا کہ میرے کچھ درہم تمہارے ذمہ باقی ہیں, لہذا میں چاہتا ہوں کہ اس کو ادا کر دو, اس لیے کہ آج کا دن یوم حساب ہے. عزیزان گرامی, آپ جانتے ہیں کہ قیامت کا دن یوم حساب ہے, ہر شخص کو اپنا حساب دینا ہے, چاہے بڑے سے بڑا حساب ہو چھوٹے سے چھوٹا حساب ہو, حتیٰ کہ اگر ایک چیٹی پر بھی آپ نے ظلم کیا ہے وہ بھی آپ کو حساب دینا ہوگا روز قیامت حساب. آج اعمال کا دن ہے جیسے کہ مولانا نے فرمایا, قیامت کا دن حساب کا دن ہے. تو یہودی کہتا ہے کہ آج حساب کا دن ہے, جو میرا حق تم پر ہے وہ میں طلب کرنا چاہتا ہوں. اب یہ شخص پریشان گھبرا گیا, کہاں سے دے کیسے دے, اس لیے کہ جو کچھ مال تھا وہ تو دنیا میں چھوڑا ہے, اپنی اولاد کے پاس چھوڑا ہے, اب اس کے پاس تو کچھ ہے نہیں ہے, کیا کہے, بہت پریشان ہوا. تو کہا مجھے معاف کر دو, کہا میں تمہیں معاف نہیں کروں گا, میں اپنا حق چاہتا ہوں. اور پروردگار عالم نے چونکہ آج روز روز جزا رکھا ہے, آج کوئی دن روز حساب رکھا ہے, لہذا میں اپنا حساب لے کر ہوں. اب یہ شخص رونے لگا, گڑگڑانے لگا کہ ابھی جنت میں پہنچنا چاہتا ہے, لیکن اب کیا کریں. بہت زیادہ جب اس نے درخواست کی, التماس کی, اس یہودی نے کہا ٹھیک ہے اگر تم ادا نہیں کر سکتے, تمہارے پاس مال نہیں ہے, تو میں چاہتا ہوں کہ اپنا یہ جو انگوٹھا ہے میں تمہارے سینے پر رکھوں, اس کے ساتھ ہی جو ہے تمہارا حق ادا ہو جائے گا. یہ کہ اگر اس یہودی نے میرے سینے پر اپنا انگوٹھا رکھا, جیسے ہی اس نے آگ سے بھرا ہوا انگوٹھا میرے سینے پر رکھا, ایک مرتبہ سوزش اور جلن اتنی محسوس ہوئی کہ میں بتا نہیں سکتا, بیان نہیں کر سکتا. وہ شخص کہتا ہے کہ کافی جو ہے مجھے جلن اور سوزش محسوس ہوئی, اور چونکہ میں خواب کے عالم میں تھا ایک مرتبہ گھبرا کر اٹھ گیا. اب جیسے ہی میں اٹھا تو میں نے محسوس کیا کہ وہ سوزش وہ جلن میرے سینے میں اب بھی موجود ہے. اب جیسے ہی میں نے اپنے بٹن کھولے قمیص کے اور جیسے ہی دیکھا اپنے سینے کی طرف, تو وہ نشان کہ جو یہودی کے انگوٹھے کا تھا میرے سینے پر موجود تھا. اس میں اتنی جلن تھی, اتنی سوزش تھی کہ میں رات میں سو نہ سکا. دوسرے دن میں نے طبیبوں کے ساتھ, طبیبوں سے مراجعہ کیا, حکما کو دکھایا, لیکن کسی نے کہا کہ ہمارے پاس اس کا علاج موجود نہیں ہے, اگرچہ وہ آج بھی زخم کا نشان میرے سینے پر موجود ہے جو خواب کے عالم میں یہودی کے انگوٹھے کا تھا میرے سینے پر موجود ہے. اور یہی میں لوگوں کو بیان کرتا ہوں کہ دوسروں کا حق وہ نہ رکھے, اپنے ذمہ باقی نہ رکھے. اب جیسے اس عطار نے, عطر فروش نے یہ واقعہ سنا, وہ سمجھ گیا, اس نے فوراً اس طالب علم کو جو اس بوڑھے کے قریب موجود تھا اس کو قریب بلایا, چپکے سے اس کے کان میں کہا کہ جب لوگ چلے جائے تو تم میرے پاس آنا, میں تمہارا حق ادا کر دوں. وہ ڈر گیا عطار, وہ عطر فروش ڈر گیا کہ جب صرف ایک درہم یا دو درہم کا اتنی بڑی سزا جو ہے جس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا, تو سرا سوچئے کہ جو لوگوں کے مالوں کو کھا چکے ہیں, یتیموں کا, غریبوں کا, اسیروں کا, بے قصوں کا, یا اپنے رشتہ داروں کا, بھائیوں کا, بہنوں کا, اور عزیز اور رشتہ دار کے اقربا کا, تو ان کا کیا عالم ہوگا. ایک درہم اور دو درہم کا جتنا لگا اس کی توبہ اس طالب علم کو اس کی امانت لوٹا دی. تو عزیزان گرامی, آج ہمارے اوپر کتنے حقوق ہیں, آپ سوچیں, تصور کریں, کبھی تنہائی میں غور کریں کہ ایسا تو نہیں کہ ہم نے کسی کا مال کھایا ہے, کہ ایسا تو نہیں کہ ہم نے کسی کا حق ادا نہیں کیا, کسی عزیز, کسی رشتے دار, کسی دوست کا اگر ہم نے کھایا تو کوشش کرے اس کو ادا کر دیں. آج ہم اپنے بھائی کا حق ادا نہیں کرتے, اپنی بہن کا حق ادا نہیں کرتے, اور اپنے جو رشتے داروں کا حق ادا نہیں کرتے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ اگر ہم دے دیں گے تو ہمارے مال میں کمی ہوگی, ہماری اولاد آگے کیا کرے گی. یاد رکھیے, حرام کے ذریعے سے اپنی اولاد اور اپنے لیے جہنم کا سامان فراہم نہ کریں. اگر کسی کا حق ہے, ممکن ہے کہ آپ کی اولاد آپ کے مرنے کے بعد آپ کو فاتحہ بھی نہ پڑے, اور آپ اپنے لیے اتنا سارا گناہ, اتنا سارا عذاب اپنے لیے جو ہے اپنے ساتھ لے جا رہے ہیں. اور سب سے بڑا حق جو ہمارے کاندھوں پر ہے, کہ جس کو ہم ادا کرنے میں بہت سستی کرتے ہیں, جس کو ادا نہیں کرتے, یہ تو حقوق الناس ہے کہ جس کی بنا پر ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی, جو ہم حق ادا نہیں کرتے, اور ایک حق امام کا ہے, اور وہ کیا ہے, خمس ہے, جو امام کا حق ہے. آپ ہم سب جانتے ہیں کہ خمس امام علیہ الصلوۃ والسلام کا حق ہے, کہ جو لوگوں ادا کرنے میں پسو پیش کرتے ہیں, یا بہت سے افراد ہیں کہ جو اس کو ادا نہیں کرتے, یا خدا کا حق جس کو زکوۃ اور خمس کہا جاتا ہے, حق خدا اور حق امام ہے کہ جس کو ہم ادا نہیں کرتے.
گرامی کوشش کریں کہ ہم امام اور خدا کے حق کو ادا کریں. دو قسم کے افراد ایسے ہیں کہ جو اپنے پیٹ کو جہنم کی آگ سے بھر رہے ہیں. ایک وہ کہ جس کے لیے قرآن مجید نے کہا کہ جو یتیم کا مال کھاتا ہے, جیسے کہ قرآن نے کہا کہ وہ افراد کے جو یتیموں کا مال کھاتے ہیں اپنے پیٹ کو جہنم کی آگ سے بھر رہے ہیں. یعنی اگر کوئی شخص یتیم کا مال کھاتا ہے تو گویا جہنم کی آگ سے اپنے پیٹ کو بھر. اور دوسرا کہ جو امام علیہ الصلوۃ والسلام کا حق ادا نہیں کرتا, یعنی خمس اور دیگر اموال کے جو امام علیہ الصلوۃ والسلام کا حق ہے اگر اس کو ادا نہیں کرتا تو وہ بھی شخص ایسے ہی ہے کہ گویا اپنے پیٹ کو جہنم کی آگ سے بھر رہا ہے. اس لیے امام علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث میں ہمیں اس بات کی طرف جو ہے تاکید کی ہے کہ من اکلا شیئا من اموالنا فانما یاکلون فی بطونہم نار, کہ جو شخص ہمارے مال کو ادا نہیں کرتا, جو شخص ہمارے مال میں کھا جاتا ہے خمس اور دیگر جو چیزیں جو انسان ادا نہیں کرتا, دراصل وہ اپنے پیٹ کو جہنم کی آگ سے بھر رہا ہے. یعنی گویا اگر انسان خمس زکوٰۃ ادا نہیں کرتا, امام کے حق کو ادا نہیں کرتا تو جہنم کی آگ سے اپنے پیٹ کو بھر رہا ہے. ہم امام کے اس حق کو کیوں ادا نہیں کرتے؟ اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم خمس دیں گے, زکوٰۃ دیں گے یا ان واجب حقوق کو ادا کریں گے تو ہمارے مال میں کمی ہو جائے گی. یاد رکھیے عزیزو, ایسا نہیں ہے. یہ ہماری غلط فکر ہے, یہ امام اور خدا سے سوء ظن ہے کہ اگر ہم یہ سوچیں کہ اگر ہم ان تمام حقوق کو ادا کریں گے تو ہمارے مال میں کمی ہو جائے گی. نہیں, بلکہ اگر ہم خمس زکوٰۃ ادا کرتے تو ہمارے مال میں اضافہ ہوگا, زیادتی ہوگی, ہمارے مال میں کمی نہیں ہوگی. اس لیے کہ احادیث بہت ساری ایسی موجود ہیں کہ اگر ہم ان حقوق کو ادا کرتے ہیں تو اس سے ہمارے مال میں برکت آتی ہے, اضافہ ہوتا ہے, کوئی کمی نہیں ہوتی. اور بھلا ہم کیسے چاہنے والے ہیں, ہم کیسے موہم ہیں کہ ہم امام کی محبت کا دعویٰ تو کرتے ہیں, ہم یہ تو کہتے ہیں کہ مولا ہم آپ سے محبت کرتے ہیں لیکن ہم امام کے حق ادا نہیں کرتے, جبکہ امام خود فرما رہے ہیں کہ ہمارے کیسے چاہنے والے ہیں جو ہم سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن ہمارے حق ادا نہیں کرتے. تو اگر واقعہ نہ امام کے چاہنے والے ہیں, واقعہ نہ آپ امام سے محبت کرتے ہیں تو امام کے حق کو ادا کرنے کی کوشش کیجیے. جو لوگ خمس نہیں نکالتے, میری ان سے گزارش ہے کہ خمس نکالنے کی کوشش کرے, امام کے حق کو ادا کرنے کی کوشش کرے. یاد رکھیے کہ اگر آپ کی گردن پر خواہ کسی کا بھی حق ہو, خواہ خدا کا ہو, امام کا ہو, بندگان خدا کا ہو, اور پھر اس کے بعد آپ آنے کے بعد دعا کرے, روئے, گڑگڑائے, چلائے کعبے میں, کعبے کے جو پردے کو پکڑ کر باوضو ہو کر قبلہ رخ ہو کر شب قدر میں دعا کرے, تو اگر یہ حقوق آپ کی گردن پر ہے, اگر آپ کے پیٹ حرام سے بھرے ہوئے ہیں تو یاد رکھیے کہ آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوگی. بہت سے لوگ ہیں شکایت کرتے ہیں کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی, جیسے کہ ہم نے کہا کہ گناہ. اسی طرح سے اگر ہمارے گردن پر کسی کا حق ہے تو یہ وہ حقوق ہیں کہ جن کی بنا پر ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی. لیکن کوشش کریں کہ ہم دوسروں کے حق کو ادا کرنے کی کوشش کریں اور اپنے آپ کو حرام سے بچائیں. آئیے پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ پروردگار جو واسطہ ہے محمد و آل محمد کا, کہ ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم دوسروں کے حقوق کو ادا کریں. پروردگار جو بھی حق تیرا ہے ہمیں توفیق عطا فرما کہ پہلے ہم تیرا حق ادا کریں, پھر اس کے بعد ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم ائمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کے حق کو ادا کریں, اور اس کے بعد بندگان خدا کے جو بھی حقوق ہمارے ذمے ہیں, ہمارے عزیز ہو, رشتہ دار ہو, بھائی ہو, بہن ہو, یا پھر وہ افراد کے جو نادر اور مفلس ہے ماہ مبارک رمضان کی اس عظیم ایام میں, ان بابرکت ایام میں خصوصاً جو نادر فقراء غریب حضرات ہیں ان کے حقوق ادا کرنے کی ہم سب کو توفیق عنایت فرما. بحق محمد وآل محمد, ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما.